السلام علیکم مائی ڈیئر فرینڈس، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے کہ سب ٹھیک ہوں گے۔ آج ہم بات کریں گے سعودی عرب کے ایک ریال کی قیمت ایران کے کتنے روپے کے برابر ہے، تو آج ہم اس کے اوپر بات کریں گے۔ اگر آپ کو ویڈیو میری پسند آئی تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبائیں۔ تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں الراجی بینک سے سعودی عرب کے ایک ریال کی قیمت ایران کے کتنے روپے کے برابر آ رہی ہے۔ تو چلتے ہیں جناب، سب سے پہلے ہم کدھر؟ سب سے پہلے جاتے ہیں الراجی بینک میں، تحویل الراجی۔ تو تحویل الراجی میں ہم دیکھیں گے کہ کیا ریٹ چل رہا ہے، ٹھیک ہے جی؟ ہم اس کے اوپر کلک کیا، آج ہم جناب ادھر سے ایران پکڑتے ہیں، یہ لکھا ہے ایرانی ریال، ٹھیک ہے۔ اگر سعودی عرب کا ایک ریال اور ایرانی ریال کے 9443.96 روپے کے برابر بنے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس کو اگر ہم الٹا کر دیتے ہیں تو آپ کے سامنے آ جائے گا۔ تو ایرانی یعنی کہ تقریباً آپ 10,000 لیں گے تو آپ کو ملے گا کتنا؟ 0.1 ہزار، اس کو بلا دیتے ہیں 10,000۔ تو ابھی دیکھتے ہیں 1.06۔ تو یہ تھی آج کی چھوٹی سی ویڈیو، اگر آپ کو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا لیں۔ تھینک یو فار واچنگ۔